बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम। गौहर पब्लिशर्स की जानिब से खुशामदीद। हमारा स्लोगन है रीडिफाइनिंग द ज्योग्राफी ऑफ एजुकेशन थ्रू डिजिटल रिसोर्सेज फॉर कंसेप्चुअल लर्निंग। मेरा नाम साजिदा नूर है। आज के इस वीडियो लेक्चर में हम गौहर निदाए उर्दू जमात हफ्तुम के सबक नंबर 1 हम्द की मश्क का बकिया हिस्सा करेंगे। तो आइए चलते हैं हासिलाते ताल्लुम की जानिब। प्यारे बच्चों, आज के इस वीडियो लेक्चर के बाद आप इस काबिल हो जाएंगे कि दरख्वास्त लिख सकें, तख्लीकी लिखाई यानी ख़ुद से दरख्वास्त लिख सकें, हरूफ फ़िजाइया या नदाइया की पहचान और तख्लीक कर सकें। तो प्यारे बच्चों, आज का लेक्चर शुरू करने से पहले मैं आपसे पूछना चाहूँगी कि हरूफ फ़िजाइया से क्या मुराद है। जी बिल्कुल दुरुस्त जवाब है आपका। ऐसे हरूफ जो हम मुसर्रत का, ताज्जुब का, खुशी का इजहार करने के लिए इस्तेमाल करते हैं, उन्हें हरूफ फ़िजाइया कहते हैं। यानी वाह, माशाल्लाह, वाह जी वाह, ये सारे अल्फाज हैं जो हरूफ फ़िजाइया कहलाते हैं। तो प्यारे बच्चों, आइए चलते हैं आज के सबक के जानिब। आज हम लिखेंगे स्कूल के प्रिंसिपल के नाम तालीमी सैर पर जाने की इजाज़त के लिए दरख्वास्त। तो प्यारे बच्चों, आप दरख्वास्त लिखेंगे जिसमें आप अपने स्कूल के प्रिंसिपल से दरख्वास्त करेंगे कि वो आपको सैर के लिए लेकर जाएं। तो आइए लिखते हैं दरख्वास्त। बखिदमत जनाब हेडमास्टर साहब, गवर्नमेंट हाई स्कूल समनाबाद लाहौर, मोतबाना गुजारिश है कि आपने सालाना इम्तिहान से पहले हमारी जमात से वादा किया था कि अगर हमारा नतीजा 100% रहा तो आप हमें तालीमी सैर के लिए लेकर जाएंगे। अल्हम्दुलिल्लाह हमारी जमात के तमाम तलबा कामयाब होकर अगली जमात में आ गए हैं। अब आप अपने वादा के मुताबिक हमें तालीमी सैर पर जाने की इजाज़त दें। हमारी जमात तालीमी सैर के लिए मीनार पाकिस्तान और बादशाही मस्जिद जाना चाहती है ताकि सैर के साथ साथ हम इन तारीख़ी मकामात के बारे में मालूमात भी हासिल कर सकें। ऐन नवाजिश होगी अल अर्ज़ आपकी ताबे फरमा जमात हफ्तुम जिना, और आपने इसके दाएं हाथ पे तारीख़ लिखनी है जिस तारीख़ के में आप ये दरख्वास्त लिख रहे हैं। प्यारे बच्चों, अब हम हल करेंगे सवाल नंबर 6। सवाल नंबर 6 है दर्ज झेल की तशरीह अपने अल्फाज में करें। तो प्यारे बच्चों, ये वो अशार हैं जिनकी तशरीह हम कर चुके हैं। मुझे उम्मीद है कि आप बहुत आसानी से इन अशार को पहचान सकेंगे क्योंकि यहाँ पर हमें हर शेर का एक मिसरा दिया गया है। आपको पहले मिसरे को जहन में रखते हुए इन मिसरों की, इन अशार की तशरीह करनी है। तो आइए देखते हैं सबसे पहला मिसरा क्या है। तेरे गवाह सभी शामो सहर शजरो हजर। इस शेर के पहले मिसरे में शायर अल्लाह ताला के खालिक़े कायनात होने का इकरार करते हुए कह रहा है कि अल्लाह ताला हर चीज़ के खालिक़ व मालिक हैं और अल्लाह ताला के खालिक़ होने की हर शय गवाही दे रही है। ये सुबह शाम का आना जाना, रात का दिन में बदलना, इन सब में अल्लाह ताला के खालिक होने के निशान हैं क्योंकि अल्लाह ताला के सिवा कोई नहीं जो रात को दिन में और दिन को रात में बदल सके। इसी तरह ये पौधे दरख्त में बदलते हैं और पहाड़ जो ज़मीन के सीने पर कील की मानद गड़े हैं, ये सब अल्लाह ताला के वजूद की गवाही दे रहे हैं। अगला मिसरा है हम्द को तेरी चाहिए एक हयाते जाविदा। तशरीह करते हैं हम। इस शेर में शायर अल्लाह ताला से अपनी मोहब्बत और अकीदत का इजहार करते हुए कहता है कि अल्लाह ताला की हम्दो सना बयान करने के लिए बहुत लंबी ज़िंदगी चाहिए। मेरी ज़िंदगी तो बहुत मुख्तसर है जो अल्लाह की तारीफ़ व तौसीफ़ बयान करने के लिए बहुत कम है। अल्लाह ताला की तारीफ़ बयान करने के लिए तो अगर कायनात के तमाम समंदर स्याही बन जाएं तो भी तारीफ़ कम पड़ जाती है। अल्लाह ताला ने इतनी वसी और अरीज़ कायनात तख्लीक की है, इसमें इतनी खूबसूरती और कामलियत है कि किसी एक शय की मुकम्मल तौसीफ़ भी मुमकिन नहीं। शायर कहता है कि अल्लाह ताला की ज़ात मुबारका की तारीफ़ के मुकाबला में मेरी ज़िंदगी लम्हों की तरह बीत रही है। मेरी ज़िंदगी तो ख़त्म हो जाएगी मगर अल्लाह ताला की तारीफ़ मुकम्मल ना होगी। अगला मिसरा है मुझको भी हो नसीब कुछ तेरे जहाँ की वुसअतें। शेर की तशरीह करते हैं। इस शेर के पहले मिसरे में शायर अल्लाह से अपनी ख्वाहिश का इजहार करते हुए कह रहा है कि अल्लाह ताला आपकी दुनिया, आपकी कायनात बहुत वसी है। इंसानी आँख की रसाई आपकी तख्लीक करदा कायनात की वुसअतों तक मुमकिन नहीं।
ہم آپ سے دعا کرتے ہیں کہ جتنی وسیع کائنات آپ نے بنائی ہے اتنی ہی طویل عمر ہمیں عطا کریں۔ مجھے ہمت و حوصلہ دیں تاکہ اس دنیا کی تمام اشیاء جو خشکی و تری پر موجود ہیں، یہ پہاڑ اور دریا، جنگل و بیاباں، سب میں دیکھ سکوں اور آپ کی تعریف و توصیف بیان کر سکوں۔ اگلا مصرع ہے، تیرے ہی کوہسار ہیں، تیرے ہیں سب یہ بحر و بر۔ شعر کی تشریح کرتے ہیں۔ اس شعر کے پہلے مصرعے میں شاعر اللہ سے اپنی خواہش کا اظہار کرتے ہوئے کہہ رہا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کی دنیا، آپ کی کائنات بہت وسیع ہے۔ انسانی آنکھ کی رسائی آپ کی تخلیق کردہ کائنات کی وسعتوں تک ممکن نہیں۔ ہم آپ سے دعا کرتے ہیں کہ جتنی وسیع کائنات آپ نے بنائی ہے اتنی ہی طویل عمر ہمیں عطا کریں۔ مجھے ہمت و حوصلہ دیں تاکہ اس دنیا کی تمام اشیاء جو خشکی و تری پر موجود ہیں، یہ پہاڑ اور دریا، جنگل و بیاباں، سب میں دیکھ سکوں اور آپ کی تعریف و توصیف بیان کر سکوں۔ تو پیارے بچوں، مشق کی اگلی سرگرمی جو اب ہم کرنے جا رہے ہیں وہ ہے سنیں اور بولیں۔ باری باری طلبہ حمدیہ اشعار درست تلفظ اور آہنگ کے ساتھ بلند آواز میں پڑھیں اور اس میں پیش کیے گئے خیالات پر بات چیت کریں۔ تو پیارے بچوں، یہ عملی سرگرمی ہے۔ آپ لوگوں نے دو کام کرنے ہیں۔ ایک تو یہ کہ حمد کے اشعار کو بلند آواز میں درست تلفظ اور آہنگ کے ساتھ پڑھنا ہے، اور پھر اس کے بعد آپس میں بات چیت بھی کرنی ہے کہ ان اشعار میں شاعر اللہ تعالیٰ کی کس طرح سے تعریف و توصیف بیان کر رہا ہے۔ سوال نمبر 2 ہے، یعنی کہ اس سرگرمی کا اگلا سوال ہے، اپنے روزمرہ مشاہدے اور علم کے مطابق کوئی سی 10 چیزیں بتائیں جو اللہ تعالیٰ نے بنائی ہیں۔ تو پیارے بچوں، یہ بھی عملی سرگرمی ہے۔ آپ اپنے ارد گرد مشاہدہ کریں اور اللہ تعالیٰ کی بنائی ہوئی، یعنی قدرت کی بنائی ہوئی ان 10 چیزوں کے نام لکھیں، نام بتائیں ایک دوسرے کو جو اللہ تعالیٰ نے بنائی ہیں۔ تو یہ تو آپ کے سامنے ہے، یہ زمین، سورج، چاند، ستارے، جنگل، درخت، سب سمندر اور پہاڑ، یہ ساری چیزیں اللہ تعالیٰ نے بنائی ہیں۔ آپ اپنے روزمرہ زندگی میں ارد گرد کا مشاہدہ کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ۔ پیارے بچوں، مشق کا سوال نمبر 9 ہے، درج ذیل کو پڑھ کر اس سے متعلق اپنی معلومات اور تصورات بیان کریں۔ تو پیارے بچوں، یہاں ہمیں ہماری حمد کے کچھ اشعار دیے گئے ہیں، ان اشعار کو آپ نے پڑھنا ہے اور اس میں بیان کیے گئے تصورات اور معلومات کو اخذ کرنا ہے، سمجھنا ہے، یعنی ان اشعار کا مفہوم سمجھنا ہے۔ تو حمد کے اشعار کی تشریح ہم کر چکے ہیں، اس کا مفہوم بھی سمجھ چکے ہیں، تو یہ سرگرمی آپ خود کریں گے۔ آئیے پڑھتے ہیں شعر۔ تو کہ لامحدود ہے، حد مقام بھی تجھ سے ہے، سرحد امکان تلک سب رفعتیں تیرے لیے، عقل حیراں ہے کہ کیسا ہے نظام کائنات، اے حکیم بے بدل سب حکمتیں تیرے لیے، زندگی تیرے لیے اور بندگی تیرے لیے، الفتیں تیرے لیے، سب چاہتیں تیرے لیے۔ تو پیارے بچوں، یہ بھی حمد کے اشعار ہیں۔ ان اشعار میں بھی شاعر اللہ تعالیٰ کی تعریف و توصیف بیان کرتے ہوئے کہہ رہا ہے کہ تمام بلندیاں، تمام رفتیں اللہ تعالیٰ کے لیے ہیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ کی ذات ہی وہ ذات ہے جس نے اس کائنات کو بنایا ہے۔ تو پیارے بچوں، ان اشعار کو پڑھنے کے بعد اس میں دی گئی معلومات کو، تصورات کو آپ لوگوں نے خود اخذ کرنا ہے اور آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ بات چیت کرنی ہے۔ ہماری اگلی سرگرمی جو ہم کرنے جا رہے ہیں وہ ہے زبان سیکھیں۔ زبان سیکھیں میں آج ہم پڑھیں گے فجائیہ اور ندائیہ حروف کے بارے میں۔ آپ اپنی سکرین پر دیکھ سکتے ہیں کہ وہ حروف جو حیرت و مسرت کے موقع پر بولے جائیں فجائیہ یا ندائیہ کہلاتے ہیں، جیسے اوئے، واہ، کیا، اچھا۔ ان حروف کے ساتھ یہ علامت لگائی جاتی ہے جو آپ سکرین پر دیکھ سکتے ہیں، یعنی کہ جملے میں جب ہم نے ان حروف کو استعمال کرنا ہے تو پہلے ہم نے اس حرف کا استعمال کرنے کے بعد یہ علامت لگانی ہے اور پھر باقی کا جملہ مکمل کرنا ہے۔ تو آئیے دیکھتے ہیں اس سے متعلق ہمارے پاس سوال کیا ہے۔ آپ درج ذیل کے ساتھ علامت لگا کر دوبارہ لکھیں۔ تو پیارے بچوں، آپ سکرین پر دیکھ سکتے ہیں اس علامت کو ہم نے حروف فجائیہ یا حروف ندائیہ کے ساتھ لگانا ہے۔ تو الف میں ہمارے پاس جملہ ہے واہ کیا خوب شعر ہے۔ تو اس جملے میں جو حرف ہم حروف فجائیہ کے طور پر استعمال کر رہے ہیں وہ ہے واہ، تو اس کے بعد ہم یہ علامت لگائیں گے اور پھر ہم جملہ مکمل لکھیں گے۔ بے، بے میں ہے ارے دھوپ میں کہاں جا رہے ہو۔ تو اس جملے میں
ارے کیا ہے؟ حروف فجائیہ۔ ارے کے بعد ہم یہی علامت لگائیں گے اور پھر جملہ مکمل کریں گے۔ جیم، سنو تو میرے لیے نئے کپڑے لائیے گا۔ اس جملے میں سنو تو یہ حرف فجائیہ ہے، اس کے بعد ہم یہ علامت لگائیں گے اور پھر اس کے بعد ہم جملہ لکھیں گے۔ دال، اے کیا بات کرتی ہو؟ اس جملے میں اے یہ حرف فجائیہ ہے، اس کے بعد ہم یہ علامت لگائیں گے اور پھر ہم جملہ مکمل کریں گے۔ جی تو پیارے بچوں، امید ہے کہ آپ کو آج کا یہ ویڈیو لیکچر بہت اچھی طرح سے سمجھ آ گیا ہوگا۔ اپنے تعلم کو پختہ کرنے کے لیے سبق کو دہرانا مت بھولیے گا۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں اگلے لیکچر کے ساتھ پھر ملیں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔